जनाब, क्या कहना चाहेंगे आप? मेरा सबको सलाम। कैसे भाई, एक कहावत है ना, कहते हैं कि शूज ऑन द अदर फुट। मैं आपके फुट पे शू देने लगा हूँ, आपको मैं अच्छा, अपना इज्म देने लगा हूँ। आज इस्लाम पे वाह तनकीद वाह, नहीं करूंगा, आखिरकार फरमाइए जनाब। अपना इज्म। तो फिर आपके आर्गुमेंट सुनता हूँ, क्योंकि मैं कायल हूँ स्पेशली कैनेडियन चार्टर ऑफ राइट्स एंड फ्रीडम्स, जिसमें ये सॉरी, कौन सी चार्टर ऑफ राइट के आप हैं? कैनेडियन फ्रीडम, कैनेडियन अच्छा चार्टर ऑफ राइट्स एंड फ्रीडम्स। अच्छा, उसमें जो ठीक है, एक जो क्लास है इम्पोर्टेंट है, वो उसमें हर इंसान, चाहे वो औरत हो, मर्द हो, गोरा काला, कोई भी हो, ठीक है, सब में फुल इक्वालिटी, सोशल, सही, पॉलिटिकल, एम्प्लॉयमेंट, हर चीज में इक्वालिटी है। तो ये तो ठीक हर रिलीजन के बरक्स बात जाती है। आप इसको है। कैसे निगेट करते नहीं, ये बात प्रैक्टिकल है ही नहीं सिरे से, हैं? इम्प्रैक्टिकल बात है। बताइए, आप बात दीजिए अपना आर्ग्यूमेंट। फॉर एग्जांपल, आपके जो आप इसमें जो लिखा हुआ है कि हर आदमी बिल्कुल बराबर होता है, दैट्स सिंपली रॉन्ग। आई मीन, आप कैपेसिटीज के मुताबिक बराबर हो सकते हैं, हर इंसान कैसे बराबर हो सकता है? कनाडा में जो राइट टू वोट है, कितनी एज में आप वोट दे सकते हैं? 80। 18। तो एक आदमी जिसकी उम्र 17 साल 364 दिन है, तो गोइंग बाय दिस कैनेडियन जो जो लीगल डिवाइस है, उस आदमी को हम क्या इंसान नहीं मानेंगे? नहीं, चार्टर तो हर बंदे पे इक्वली अप्लाई करते हैं ना। यहाँ पे ड्राइवर्स नहीं लाइसेंस की करता भी ना। नहीं, नहीं करता है अगर ना। आप वोट दे सकते हैं तो एक आदमी जो सिर्फ इलेक्शन वाले दिन 17 साल 364 दिन का है, वो वोट नहीं दे सकता। नहीं दे सकता। तो डिफरेंस तो है, फिर इक्वल तो नहीं है सभी। नहीं नहीं, इट इज अप्लाइज इक्वली। अगर अगर डिस्क्रिमिनेशन भी आप समझते हैं, वो भी सब पे अप्लाई इक्वली ऑन एवरीबॉडी। ड्राइवर्स लाइसेंस चलिए, एक आपने, चीज तो ठीक है, एक चीज हमारी एग्री हो गई, ये नहीं कि इसमें डिस्क्रिमिनेशन है, लेकिन वो डिस्क्रिमिनेशन जो है वो सब पे इक्वली अप्लाई होती है, ऐसा जैसे ही है। जैसे आपने शराब पीनी है, हम्म, उसके लिए भी एज लिमिट है। एक दिन पहले आप शराब नहीं पी सकते। बिल्कुल। यू सी, सब इक्वल नहीं है, या शादी नहीं, की भी एक लिमिट नो, होगी। इट इज इक्वल बिकॉज एवरीथिंग, हर चीज अप्लाइज इक्वली हर इंसान के लिए, तो इक्वालिटी। डिस्क्रिमिनेशन है, आप मानते हैं इस चीज को? नहीं, इस डिस्क्रिमिनेशन को, इसको आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं कह सकते। डिस्क्रिमिनेशन बिल्कुल कह सकते हैं, क्यों नहीं कह सकते? डिस्क्रिमिनेशन इंसानी सोसाइटी को चलाने के लिए बड़ी ज़रूरी होती है। प्रॉब्लम यह है कि इसकी एक नेगेटिव कोनोटेशन बन गई है, जिसका ताल्लुक प्रेजुडिस के साथ है, जिसका ताल्लुक अपना प्री कंसीव्ड आइडियाज़ के साथ है, जिसका ताल्लुक रेसिज्म के साथ है। इसलिए हम समझते हैं कि डिस्क्रिमिनेशन बड़ी बुरी चीज़ होती है। आप डिस्क्रिमिनेट करते हैं अपनी माँ और अपनी बेटी के दरमियान, आप डिस्क्रिमिनेट करते हैं अपनी बहन और अपनी बीवी के दरमियान, आप डिस्क्रिमिनेट करते हैं अपनी फैमिली और अपनी नॉन फैमिली के दरमियान। डिस्क्रिमिनेशन इंसानी सोसाइटी को प्रिजर्व करने के लिए बड़ी ज़रूरी चीज़ होती है। यही वजह है कि हर कॉन्स्टिट्यूशन में डिस्क्रिमिनेशन होती है। डिस्क्रिमिनेशन itself as a sense is not a bad thing. It's how we employ it. जब नेगेटिवली एम्प्लॉय करते हैं कुछ लोगों को फायदा देने के लिए, कुछ लोगों को अनफेयर नुकसान देने के लिए, वो गलत चीज है। तो ये हो ही नहीं सकता कि इंसानी माशरे में इक्वालिटी हो। देयरफॉर ये डॉक्यूमेंट अगर आप कहते हैं कि उसमें वाकई ही इक्वालिटी है, तो ये फ्लॉड है, इंसानी नेचर के, इंसानी सोसाइटी के रिक्वायरमेंट के अगेंस्ट है ये। कैसे साहब, अगर आपने वोट देनी है, तो हम्म। अगर आपकी उम्र 18 साल नहीं है, हाँ। किसी किस आपने कोई तो हद सेट कर दिया। एक दिन का अच्छा, बच्चा भी वोट दे सकता है। नहीं, एक दिन का बच्चा आपने वोट नहीं दे सकता, तो लेकिन जो क्या, 18 साल का है वो तो दे सकता है ना। नहीं नहीं, तो क्यों दे सकता है? अगर हम अगर 18 से अब 12 ले जाते हैं, तो फिर ठीक है, डिस्क्रिमिनेशन फिर भी होती है। 11 साल वाला क्यों नहीं देगा? अच्छा चलिए, आप ठीक है आप आपकी 6 साल ले एक, जाते हैं, फिर भी यही शुरू हो जाएगी। ठीक है, सही है, मैं समझ गया आपकी बात ना, कि अब इसमें आपको पता है कि इसमें एब्सोल्यूट्स कौन से हैं और रिलेटिव कौन से हैं, जो राइट्स इसमें लिखे हुए हैं, और रिस्ट्रिक्टेड कौन से हैं? वेल, राइट तो फ्रीडम, राइट, फ्रीडम ऑफ स्पीच में भी रिस्ट्रिक्शंस है। देयर इज अ रिस्ट्रिक्शन ऑन फ्रीडम ऑफ राइट्स, जो कि मैं आपसे मैं आसान कर लेता हूँ आपसे। आप समझते हैं कि जो कनेडियन ये जो चार्टर है राइट्स और फ्रीडम का, इसमें जो राइट्स दिए गए हैं और जो फ्रीडम्स दी गई हैं, ये एब्सोल्यूट हैं? नो, फिर क्यों मुझसे आप बहस कर रहे हैं? नहीं, बट नहीं, एब्सोल्यूट नहीं है एब्सोल्यूट तो वो रिलेटिव है ना। नहीं, नहीं। रिलेटिव है तो रिलेटिव टू आप व्हाट? वो पॉइंट, जैसे कि फ्रीडम ऑफ स्पीच है, इसमें रिस्ट्रिक्शन है। हाँ हाँ। देयर इज अ रिस्ट्रिक्शन कि आप जो है कनाडा में, अमेरिका में थोड़ा डिफरेंट है। वहां पे आप जो है
انسائٹمنٹ ٹو وائلنس جو ہے ان کی لمٹ وہ ہے. کینیڈا میں یہ ہے, کینیڈا بھی تھوڑا الگ ہے, وہ بھی ریلیجن کو اکاموڈیٹ کرنے کے لیے انہوں نے ریسٹرکشن دی تھی. یہاں پہ ناٹ مسلم بیکاز یہودیوں کے خلاف آج 1960s 50s میں لوگ ان کے کچھ لوگ جو ہیں ان کی جو عبادت گاہیں وہاں پہ ڈیفیس کر دیتے تھے. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ میری بات سنیے, ایسے تو کام نہیں چلے گا نا کہ آپ کہیں کہ اس میں ایکویلٹی ہے, میں آپ کو پوائنٹ آؤٹ کروں کہ یہاں پہ ایکویلٹی نہیں ہے, تو آپ بجائے اس کے کہ یہ مانیں کہ اس میں ایکویلٹی نہیں ہے, آپ مجھے جسٹیفیکیشن دینا شروع کر دیں کہ وہ ان ایکویلٹی اس وجہ سے ہے. تو میں اپنے کوشچن کی طرف واپس آتا ہوں کہ کیا یہ رائٹس ایبسلوٹ ہیں؟ آپ نے کہا نہیں. اگر یہ ایبسلوٹ نہیں ہیں تو یہ پھر ریلیٹیو ہیں. اگر یہ ریلیٹیو ہے تو یہ ہے ریلیٹیو واٹ ایگزیکٹلی؟ the rules of society کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگوں کی اگریڈ اپون ہے, ہم نے سب اگری کیا ہے ان اصولوں پہ. لیکن آپ میرے لیے کوئی چیز اگری کر سکتے ہیں اس میں؟ آپ کے لیے بتائیے, فرمائیے. آپ کر سکتے ہیں کوئی چیز, آپ اپنے کہہ سکتے ہیں کہ میں نے یہ اگری کیا ہے کہ کیسر صاحب آپ یہ کر سکتے ہیں اور یہ نہیں کر سکتے؟ نہیں, آپ کو ایگزامپل دینی پڑے گی نا. یہ فور ایگزامپل میں وہاں پہ اگر کہتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں, وہاں پہ 4 اور مسلمان خواتین ہیں جو ولنگلی اپنی مرضی سے مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہیں, تو ہم 5 لوگ ہیں, پانچوں کے پاس انسانی حقوق موجود ہیں, ہمارے پاس ہم ہیومنز ہیں, دیئرفور ہمارے ہیومن رائٹس موجود ہیں. تو ہم 5 اگر کہتے ہیں کہ ہاں ہم شادی کرنا چاہتے ہیں, وہ 4 خواتین ولنگلی کرنا چاہتی ہیں, کین آئی ڈو دیٹ؟ یس, آپ کر سکتے ہیں, لیکن جو لا ہے وہ صرف ایک وائف کو ایکسپٹ کرے گا, کیونکہ اس میں اور وہ اس لیے کہ سب لوگوں نے ایگری کیا ہوا ہے اس لو پہ, رائٹ؟ نہیں, یہ نہیں ہے, کیونکہ یہاں پہ بینیفٹس ہیں کہ اگر آپ کی 4 بیویوں کو بینیفٹ ہیں. میں ایک کے لیے بھی کلیم نہیں کرنا چاہتا. دین واٹ؟ well then آپ فری, آپ جائیے مسجد میں, اگر آپ کی کوئی شادی کرتا 4 رکھیے. یہاں پہ کرتے ہیں لوگ. اچھا کیسر بھائی, یہاں پہ لوگ کرتے ہیں کیسر صاحب. میں اس رول کی میں بات کر رہا ہوں, میں اس کے علاوہ میں کسی اور چیز کی بات نہیں کر رہا. کیسر بھائی اگر اجازت ہو میں ایک سمپل سوال پوچھنا چاہتا ہوں, بیسک. جی آپ بھی پوچھیے, ویسے مجھ سے بحث کرنے آتے ہیں, آپ پوچھیے. ہاں میں سمپل ایک پوچھتا ہوں. کینیڈا کے حوالے سے رائٹس کی بات ہو رہی ہے, بڑے بیسک پہ آ جاتے ہیں. ایک کینیڈین نیشنل بننے کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑتا ہے ابو شاکر صاحب؟ آپ کو الیجنس جو ہے ہیڈ آف اسٹیٹ ہے, اس کی الیجنس کی اوتھ پڑھنی پڑتی ہے. جو کینیڈا کی ہیڈ آف اسٹیٹ ہے اس وقت تو کوئین ہے. کوئین تو مر گئی ہے, تو اب ابھی نیا آئے گا. یو ہیو ٹو پلیج الیجنس. اس کا مطلب یہ ہے کہ کینیڈا ایک کنٹری ہے جس کے چارٹر کو آپ مان رہے ہیں, مگر اس کی الیجنس کے لیے آپ کو سویل جو اٹھانی پڑتی ہے وہ برٹش کوئین کی اٹھانی پڑتی ہے. اس کا مطلب ہے آپ لوگ ابھی تک کینیڈین نیشنل ہونے کے لیے آپ کو کولونائزیشن کے اس دور میں ہیں کہ آپ کو وہ سویل پے کرنی پڑتی ہے الیجنس کے لیے. یہ کتنی عجیب بات ہے. یہ فریڈم ہے, اور آپ کو پتہ ہے کتنے کیس کیے گئے ہیں اس چیز کے اوپر کہ ہم کوئین کی کیوں الیجنس پے کر رہے ہیں, اس کو کیوں ہم اوتھ اس کا لیتے ہیں. ہم کینیڈین. عامر بھائی اگر میں آپ سے اجازت لوں تو مجھے یہ کیس ڈیل کرنے دیں گے؟ جی, کیونکہ ابو شاکر بھائی نا بہت سوچ کے آتے ہیں, لیکن تھوڑا سا وہ دقت ہو جاتی ہے ان کے لیے. تو میں چاہتا ہوں کہ نیکسٹ ٹائم یہ آئے تو تھوڑی اور محنت کر کے آئیں. تو اس لیے میں نا دوبارہ میں اس پہ شادی پہ جانا چاہتا ہوں کہ کیا آپ نے کہا ابو شاکر صاحب کہ میں جی آپ سمجھ نہیں آئے. میں نے کہا میں نے ایک بیس بتا دیا, باقی آپ کے حوالے ہے. جی تھینک یو بہت بہت شکریہ آپ کا. اچھا, میں نے آپ سے ابو شاکر صاحب یہ پوچھا کہ میں کیا 4 شادیاں کر سکتا ہوں, تو آپ نے کہا جی میں کر سکتا ہوں. ایسا ہی ہے؟ آپ کو قانون جو ہے وہ ایک شادی کو ایکسپٹ کرے گا. یہاں پہ لوگ کرتے ہیں, مسلمان کرتے ہیں. یہاں پہ جو پرابلم تب ہوتی ہے جب وہ خواتین ہیں وہ سرکار کے پاس پہنچ جاتی ہیں کہ میرے خاوند نے مجھ سے شادی کی, یہ اس نے کیا, یہ اس نے غیر قانونی کیا, تب پھر قانون حرکت میں آتا ہے. ادروائز اگر آپ یہاں پہ ہیں جو لوگ وہ چوری چھپے ہے نا, یہ دیکھیں چوری چھپے لوگ ریپ بھی کرتے ہیں, چوری چھپے لوگ کوکین بھی یوز کرتے ہیں, اور بہت کام کرتے ہیں. دا تھنگ از کہ کیا لیگلی آپ ایک سے زیادہ شادیاں ریکوگنائز کرتے ہیں, الاؤ کرتے ہیں؟ نہیں, لیگلی نہیں کرتے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہونے چاہیے تو اس کے لیے آپ کو تھوڑی جستجو کرنی پڑتی ہے. آپ کو جو ہمارے جستجو اسی وقت کریں گے نا جب مجھے میرے رائٹس نہیں ملیں گے. رائٹس کے لیے جستجو کیے جاتے ہیں. تو آپ جو کہتے ہیں کہ رائٹس ہیں, ایکویلٹی ہے, یہ ہے, وہ ہے, وغیرہ وغیرہ, بھائی کیا اس میں, یعنی کہ 5 لوگ ہیں, 5 کے 5 ہیومن ہیں, اور وہ اپنا ایک رائٹ
ہیومن رائٹ وہ استعمال کرنا چاہتے ہیں، لیکن آپ کہتے ہیں کہ نہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ رائٹ ٹو ریلیجیس تھور اینڈ کانشیس یہ آپ کے کینیڈین اس جو چارٹر ہے اس کے اندر لکھا بھی ہوا ہے. تو میں ریلیجیسلی ایکسپریس کرنا چاہتا ہوں. پرابلم کیا ہے آپ کو؟ نہیں آپ کیجئے، آپ کیجئے، لیکن قانون جو ہے وہ صرف ایک بیوی کو ایکسپٹ کرے گا، باقی کو نہیں کرے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ باقیوں کو کیا کہے گا، باقیوں کو کیا کہے گا، پھر آپ کو مل بیٹھ کے ہم سب کو کنونس کرنا پڑے گا کینیڈا کی پاپولیشن کو. میری زندگی، میری لائف، ان عورتوں کی پرائیویٹ لائف، آپ کون ہوتے ہیں کہ ہم آپ کو کنونس کریں؟ وائی؟ نہیں یہ تو پھر چوری ڈکیتی ہر چیز میں ہو جاتا ہے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں چوری ڈکیتی میں تو کسی کا نقصان ہوا نا. 5 لوگوں نے آپس میں شادی کر لی. ہاؤ از دیٹ ایگزیکٹلی یور پرابلم ابو شاکر صاحب کہ میں آپ کو کنونس کروں گا؟ کیوں کروں گا میں آپ کو؟ دیٹ از دا لا. That is the law. Exactly my point. We our society have Exactly agreed my point. تو یہ فریڈمز اور یہ وہ وغیرہ وغیرہ یہ سارے ایبسلوٹ نہیں ہیں، یہ ریلیٹیو ٹو نیشنل لیجسلیٹو فریم ورک ہے. That's right. اس میں میری آزادی اگر اس کے قدغن لگتی ہے تو میرا رائٹ بنتا ہے کہ آپ نے مجھے آزادیاں دی ہوئی ہیں، تو آپ کون ہوتے ہیں مجھ سے میری یہ آزادی چھینے والے؟ ویئر کسی کا نقصان نہیں ہو رہا. وہاں پہ ایک آدمی 5 گرل فرینڈز رکھ سکتا ہے، قانون بالکل نہیں روکے گا. لیکن ایک آدمی 4 بیویاں نہیں رکھ سکتا، قانون روکے گا. بیکاز دیر از نو ایکویلٹی ان دیر. کوئی ایکویلٹی نہیں ہے اس میں. قانون ایک کو ریکگنائز کرے گا، باقیوں کو نہیں کرے گا، اس لیے کہ قانون میں گنجائش نہیں ہے. دیکھو ریکگنیشن کی بات، میں ایک اور بات بتاؤں آپ کو، ایک اور میں آپ کو بات بتا دوں. چلتے چلتے نا ابو شاکر بھائی، چلتے چلتے میں آپ کو ایک اور بات بتا دیتا ہوں. میری بات ریکگنائز نہ کرنا ایک اور چیز ہے. ریکگنائز کرنے کا مطلب ہوتا ہے کہ قانون نیوٹرل پوزیشن میں چلا گیا ہے، میں اس کو ریکگنائز نہیں کرتا. دیٹس اے ڈفرنٹ تھنگ. کینیڈا میں جرم ہے 2 شادیاں کرنا. ایسا نہیں ہے کہ ایک بیوی کو ریکگنائز نہیں کریں گے، وہ قانوناً جرم کیا ہوا ہے آپ نے. وہ تبھی قانون حرکت میں آتا ہے کہ جب آپ کی بیوی جو ہے وہ کمپلین کرتی ہے. تو قانون کیوں حرکت میں آتا ہے؟ کیونکہ آپ نے جرم کیا ہوا ہے نا. کیونکہ یہ اچھا آپ نے جو ہے نا گرل فرینڈ سے کہاں گئے میرے ہیومن رائٹس پہ؟ نہیں آپ نے جو گرل فرینڈ کو کمپیئر کیا ہے، قانون تو کسی بھی گرل فرینڈ کو ریکگنائز نہیں کرتا، ایک کو بھی ریکگنائز کرتا. قانون نہیں کرتا، اجازت دیتا ہے کہ جیل میں ڈالتا ہے. کوئی قانون ایسا ہے کہ جس میں ایک گرل فرینڈ رکھے یا ایک سے زیادہ کو رکھے تو اس میں کوئی پرابلم ہو سکتا ہے؟ بھائی فرینڈ تو آپ کسی گرل فرینڈ ہو یا بوائے فرینڈ ہو، قانون تو اس کو کوئی تعلق نہیں ہے. قانون تو نہ ریکگنائز کرتا ہے، نہ اس کو ڈیناؤنس کرتا ہے. اس پہ تو اس پہ نیوٹرل ہے نا، نیوٹرل ہے اس پہ. یعنی کہ 2 لوگوں کا آپس میں اکٹھا رہنا، 2 لوگوں کا آپس میں اکٹھا رہنا وہ نیوٹرل ہے کہ قانون اس پہ کوئی لکھا نہیں ہے. آپ نے کہا کہ اس کو وہ ایکسیپٹ بھی نہیں کرتا، ریجیکٹ بھی نہیں کرتا. میں اس پہ اس کی لمبی تفصیل میں نہیں جاؤں گا کہ وہ اس کو کیسے ایکسیپٹ کرتا ہے، لیکن چلے میں آپ کی بات مان لیتا ہوں کہ آپ کہتے ہیں قانون خاموش ہے اس پہ. شادی کے معاملے میں کیوں خاموش نہیں ہے؟ نہیں، شادی کے معاملے میں اگر آپ اپنی میرجز کو رجسٹر نہیں کرانا چاہتے، 5 6 7 خواتین کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، جی یہاں پہ کوئی آپ کو کوئی نہیں پکڑے گا. آپ 7 خواتین کے ساتھ، اگر آپ اپنی کیوں نہیں پکڑے گا؟ اگر آپ نے لیگل شادی کی ہے، شادی کو رجسٹر کرایا تو آپ کی ایک شادی تسلیم ہوگی. اگر آپ مسجد میں جاتے ہیں، آپ کا نکاح ہو جاتا ہے، اس کو آپ رجسٹر نہیں کرتے، ان کے ساتھ رہتے ہیں، 4 اور شادیاں، 4 اور نکاح کر لیتے ہیں، رجسٹر نہیں کرتے میرج کو. 4 کے ساتھ رہیے، 5 کے ساتھ رہیے، تو میری وہ شادیاں تو نہیں گنی جائیں گی نا. قانون صرف ایک کرے گا جو آپ رجسٹر کرائیں گے. That is exactly what my point is. آپ کے قانون میں جو آپ کا پینل کوڈ ہے نا، جو کرمنل آپ کا جو پینل کوڈ ہے، اس کے سیکشن 293 میں بڑا کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ یہ جرم ہے، اس کی سزا ملے گی. جی بالکل جرم ہے، سزا ملے گی. ایون مسلم کمیونٹیز میں جو شادیاں کی وہاں پہ ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری انویلڈ ہوتی ہیں اگر کوئی بندہ کرتا بھی ہے. آپ گرل فرینڈ رکھ لیں، کوئی قانون کو پرابلم نہیں ہے. تو اس لیے میرے بھائی میں تھوڑا سا اگر قانون کے بارے میں اگر آپ سے تھوڑی سی گہرائی میں بات کرتا ہوں نا، تو وہ اس لیے کہ میں ایکچولی لو لیکچرر بھی ہوں. میں پروفیشنلی میں ایٹ لیسٹ میری جو ایکڈیمک کوالیفیکیشن ہے وہ لوئر کی ہے. میں قانون میں نے پڑھا بھی ہے، میں نے پڑھایا بھی ہے. اور آپ کا جو کینیڈا کا جو سسٹم ہے نا، جہاں سے ڈیرائیو کیا گیا ہے، ایکچولی میں وہی پڑھاتا رہا ہوں، جو کہ یورپین کنونشن آن ہیومن رائٹس پہ بیسڈ ہے. میں یونائٹڈ یونیورسٹی آف بیڈفورڈشائر میں یہ پڑھاتا رہتا ہوں. اسی لیے نہیں وہ جو یورپین کنونشن ہے اس کا کامن ویلتھ سے تعلق نہیں ہے، وہ صرف یورپین لمیٹڈ ہے. لیکن وہ مین ڈاکومنٹ ہے جو کہ یونائٹڈ نیشنز کے چارٹر میکنزم میں ریفلیکٹ ہوتا ہے، جو کہ اس کے ٹریٹی میکنزم میں ریفلیکٹ ہوتا ہے.
है, और दुनिया में जो अराउंड आई थिंक अब 6 सिस्टम्स हैं, वो 6 में रिफ्लेक्ट इसी की स्पिरिट होती है, इवन वर्ड्स भी बड़े मिलते जुलते हैं, वो मेन डॉक्यूमेंट है। तो मैं उसका स्टूडेंट भी रहा हूँ, मैं उसका टीचर भी रहा हूँ, इसलिए मुझे पता है उसमें कहाँ कहाँ पे फ्लोज हैं। इसलिए मैं आपसे पूछ रहा था कि वो एब्सोल्यूट है या रिलेटिव है, क्योंकि हम उसको एब्सोल्यूट नहीं कह सकते। इनफैक्ट आपके तो इस डॉक्यूमेंट में लिखा भी है, क्लियर लिखा हुआ है, ये जो आप जो जिस चार्टर का आप बता रहे हैं कि ये एब्सोल्यूट नहीं है। हमारी मर्जी है कब आपसे राइट्स छीन सकते हैं, हमारी मर्जी है कब आपको राइट देंगे, कब आपको राइट नहीं देंगे। क्वालिफाइड्स की अलहदा कैटेगरी है, रिस्ट्रिक्टेड की अलहदा कैटेगरी है, एब्सोल्यूट तो उसमें है ही नहीं सिरे से। इसलिए ये कोई आपका, ये अगर एक लिखी हुई चीज है, मैं इसलिए कहता था कि ये एक सोसाइटी, मतलब एक इम्प्रैक्टिकल चीज है, सोसाइटी में ये एप्लीकेबल है ही नहीं सिरे से। इसलिए मैंने आपसे जब भी वोट का पूछा, शादी का पूछा, पोलिगमी का भी आपने हर एक चीज का बताया, हाँ ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, बिकॉज इट्स सिंपली नॉट प्रैक्टिकल। इंसानी सोसाइटी चल नहीं सकती। अगर प्रैक्टिकल नहीं है तो कई सालों से जी जी ये इम्प्लीमेंट भी होता है, सोसाइटी चल रही है, कभी कोई ज्यादा कोर्ट केस भी नहीं इस मामले में आए, इसीलिए चल रही है कि ये प्रैक्टिकल नहीं है, इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया जाता, क्योंकि कई सालों से 17 साल की उम्र का बच्चा वोट नहीं दे पा रहा। कई सालों से जो शराब पीने की लीगल एज है, उससे कम उम्र का बच्चा शराब नहीं पी रहा। आप एक दफ़ा इक्वल कर दें कि जो भी इंसान है, लेट्स डिफाइन व्हाट इज ह्यूमन, राइट? उस पर एक अलग से डिबेट है कि ह्यूमन क्या होता है। ह्यूमन बीइंग की एक लीगल डेफिनेशन होती है, इसी वजह से कि उसके राइट्स कब स्टार्ट होते हैं, एट द पॉइंट ऑफ कंसेप्शन स्टार्ट होते हैं या आफ्टर हाउ मेनी वीक्स इनटू प्रेगनेंसी स्टार्ट होते हैं, उसकी भी एक लीगल डेफिनेशन है, मुख्तलिफ कंट्रीज में वो डिफरेंट होती है, इसी वजह से होती है। तो जो ह्यूमन राइट्स हैं, द मोमेंट जब बच्चा एक पैदा हो गया है और वो अपने अच्छे बुरे की तमीज़ करना सीख गया है, राइट्स दे दें, वोट के राइट्स दे दें, उसको कोई भी राइट्स दे दें, राइट? शादी के दे दें, शराब पीने के दे दें, पोलिगमी के दे दें, क्योंकि सारे इंसान द वेरी फैक्ट कि आप नहीं देते, इसलिए ये सिर्फ वर्डिंग है, अल्फाज हैं, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। यही वजह है कि आपकी सोसाइटी फंक्शनल है, बिकॉज ऑफ दिस डिस्क्रिमिनेशन। नहीं, ये तो आपको बताना होगा ना, कौन से केस हैं जिसकी बुनियाद पे आप कह रहे हैं डिसफंक्शनल है। आपको मैंने बताया है कि आपकी सोसाइटी फंक्शनल है इसलिए कि वहां पे डिस्क्रिमिनेशन पाई जाती है। इट हैज टू बी देयर, उसके बगैर सोसाइटी काम नहीं करती है। तो ये जो लिखा है ना कि सारे इंसान इक्वल हैं, इट्स रबिश, ये बकवास है। कोई इंसान इक्वल, किसी दुनिया के सिस्टम में इंसानों को इक्वल नहीं माना जाता। ठीक है, हम वापस जो है वी आर गोइंग इन अ सर्कल। तो आखिर में मैं ये कहना, आखिर में आपने तालिबान की बात की, तो मैं समझता हूँ मेरे मुताबिक, और बहुत ज्यादा मुल्हिद और एथियस्ट हम समझते हैं कि तालिबान का निजाम है इस वक्त वो सबसे ज्यादा नजदीक है इस्लाम के। आपका क्या कहना? मैंने उस सिस्टम को अच्छी तरह से पढ़ा नहीं है, बट इफ दैट इज द केस तो दैट्स फैसिनेटिंग। लेकिन जहाँ तक मुझे पता है कि वो मुस्लिम्स हैं, लेकिन वेदर उनका सिस्टम है, आई थिंक इट्स अनफेयर कि मैं उस पर कमेंट करूँ बगैर किसी उनके सिस्टम को स्टडी किए हुए। ओके केसर साहब, थैंक यू वेरी मच, गुड टू टॉक टू यू, विल डू इट अगेन। थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया। आप नेक्स्ट टाइम तशरीफ लाएंगे इंशाल्लाह, फिर आपसे बात होगी।